नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ सामीईन। आज का हमारा मौज़ू है तारुफ़ कुरान मजीद। कुरान मजीद के तारुफ़ में सबसे हम पहले देखेंगे कि कुरान मजीद की तारीफ़ क्या है, कुरान मजीद किसको कहते हैं। तो कुरान मजीद अल्लाह ताला की आखिरी आसमानी किताब है जो इसके आखिरी नबी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुई। ये लौह महफूज से आसमान पर यानी लौह महफूज से दुनिया पर एक ही दफ़ा नाजिल हुई और इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क़ल्ब अतहर पर हालात और वाक़यात और ज़रूरत के तहत तकरीबन 23 साल के अरसे में आहिस्ता आहिस्ता वक्त और ज़रूरत के मुताबिक और हालात और वाक़यात के मुताबिक नाजिल होती रही। बल्कि इसी नज़ूल के हवाले से कुरान मजीद के अंदर इरशाद है सूरह बकरा के अंदर कि शहर रमज़ान अल्लज़ी उनज़िला फ़ीहिल कुरान, कि रमज़ान का महीना वो है जिसमें कुरान मजीद नाजिल किया गया। दूसरी जगह इरशाद होता है कि इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र, बेशक हमने इस कुरान को कद्र वाली रात में नाजिल किया। तो सबसे पहले हम कुरान का लफ्ज़ अगर देखें तो कुरान का लफ्ज़ किरात से बना है जिसके मानी है पढ़ी हुई चीज़। चूँकि जिब्राईल अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पढ़ कर सुनाते थे इसलिए इसको कुरान कहते हैं। कुरान का लफ्ज़ मुबालगा का सीगा है जिसके मानी है कसरत से पढ़ी जाने वाली किताब। चूँकि यह किताब दुनिया में सबसे ज़्यादा पढ़ी जाती है इसी बिना पर इसको कुरान कहते हैं। और ये हकीकत भी है कि दुनिया में सिर्फ़ कुरान ही एक ऐसी किताब है जो सबसे ज़्यादा पढ़ी जाती है। इसी तरह अगर हम कुरान का सरसरी तौर पर खाका लें तो कुरान मजीद क़यामत तक लोगों के लिए आखिरी आसमानी किताब है। इस किताब के बाद ना कोई किताब के नाजिल होने की गुंजाइश है और ना ही हो सकती है। इससे पहले जितनी भी किताबें और सहीफ़े नाजिल हुए या तो उनमें इस कदर तारीफ़ और तरमीम हुई कि उनका असल हालत में मिलना मुहाल हो चुका है। तमाम आसमानी किताबों में जो बुनियादी तालीमात थीं वो मुश्तरक रहीं, जैसे तौहीद, रद्द शिर्क, इखलाक, इबादत वगैरह वगैरह। इसी तरह अगर साबका तमाम कुतुब एक ख़ास दौर और इलाके के लिए थीं, क्योंकि कुरान मजीद पूरी दुनिया इंसानियत के लिए है और क़यामत तक के लिए है। ये एक जामे किताब है जो तमाम इंसानों की ज़िंदगी के हर शोबे से मुकम्मल हमें रहनुमाई देता है, रहनुमाई फराहम करता है। तो कुरान मजीद की कुल 114 सूरतें हैं, कई जुमले हैं और इन जुमलों को आयात का नाम दिया गया है। आयात के लुग़वी मानी निशानी के हैं और कुरान मजीद की कुल आयात 6666 हैं। कुरान मजीद की सबसे तवील सूरत सूरतुल बकरा है और सबसे मुख्तसर सूरत सूरतुल कौसर है। हर सूरत बिस्मिल्लाह से शुरू होती है मगर सूरत तौबा के शुरू में बिस्मिल्लाह नहीं है। और इसी तरह सूरतुल नमल में 2 मरतबा बिस्मिल्लाह आई है। कुरान मजीद के 30 पारे हैं, हर पारे को हर हिस्से को पारा कहते हैं और जो लोग 7 दिनों में कुरान करीम ख़त्म करना चाहें उनके लिए कुरान करीम को 7 हिस्सों में तकसीम किया गया है जिसको मंज़ल कहते हैं। कुरान करीम के 540 रकू हैं। ये तो एक सरसरी खाका था कुरान मजीद का। इसी तरह अगर हम कुरान मजीद के अगर हम अस्मा की बात करें, नामों की बात करें तो इस हवाले से उलमा के कई अक़वाल हैं, जिनमें से अल्लामा ज़रकशी ने अपनी किताब अल बुरहान के अंदर कुरान करीम के 55 नाम ऐसे लिखे हैं जो ख़ुद आयात कुरानिया से माख़ूज़ हैं। अल्लामा जलालुद्दीन सयूती ने अपनी किताब अल अत्क़ान में इनका तज़किरा किया है, जिनमें से चंद नाम आपको मैं बता देता हूँ। सबसे पहले अल किताब, सिर्फ़ कुरान ही असल किताब कहलाने का मुस्तहिक़ है। अल फ़ुरक़ान, सच और झूठ के दरमियान फ़र्क करने वाली किताब। अश शिफ़ा, रूहानी शिफ़ा और सीहत पैगाम।
اسی طرح النور جس کا معنی ہے روشنی اور ہدایت دکھانے والی کتاب، اسی طرح البیان وضاحت سے پیش کی جانے والی کتاب، العلم یہ کتاب سراپا علم و معرفت ہے، ذکر عبرت اور نصیحت والی کتاب، الحکمہ دانائی اور حکمت سے بھرپور کتاب، الہدا منزل مقصود تک رسائی دینے والی کتاب۔ تو یہ وہ اس کے مختصر سے نام ہیں جو کہ علامہ جلال الدین سیوطی نے اپنی کتاب الاتقان میں تذکرہ جن کا کیا ہے۔ اسی طرح قرآن مجید کی کیا ہیں صفات بھی ہیں، جیسے حکیم ہے، حکمت اور دانائی سے بھرپور جس کا معنی ہے، اسی طرح مجید بزرگ کو کہتے ہیں، مبین ہدایت کو واضح کرنے والے ہے، العزیز زبردست عزت والا، مبارک بابرکت، کریم کرامت اور بزرگی والا۔ تو یہ کیا ہیں قرآن مجید کی صفات ہیں۔ اسی طرح اگر ہم نزول قرآن کے واقعے کو بیان کریں تو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 40 سال ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید کا نزول شروع ہوا۔ عمر کے اس حصے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ تر تنہائی میں رہتے تھے، اپنی عبادات کی خاطر غار حرا میں تشریف لے جاتے تھے اور کبھی کئی دن تک وہیں پر قیام فرماتے۔ ایک بار جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم مصروف عبادت تھے تو اچانک حضرت جبرائیل علیہ السلام غار حرا کے دہانے پر تشریف لائے اور کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں پڑھا لکھا نہیں۔ 3 بار یہ سوال و جواب ہوتا رہا۔ چوتھی بار حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پکڑ کر دبایا اور چھوڑ دیا۔ اس کے بعد سورہ علق کی ابتدائی 5 آیات نازل ہوئیں، جس کے یہ وہ آیات ہیں، اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم یعلم۔ پڑھیے اپنے رب کے نام سے جو سب کا بنانے والا ہے، جس نے آدمی کو جمع ہوئے خون سے بنایا۔ پڑھ تیرا رب بڑا کریم ہے جس نے علم سکھایا قلم سے، سکھایا آدمی کو جو وہ نہیں جانتا تھا یا نہ جانتا تھا۔ اسی طرح وحی کی ابتدا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بوجھ ثابت ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کپ کپی طاری ہو گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سیدھا اپنے گھر تشریف لے آئے اور اپنی زوجہ محترمہ امہات المومنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کو سارا واقعہ سنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت شعار زوجہ محترمہ نے آپ کو ان الفاظ میں تسلی دی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی ہرگز ناکام نہیں کرے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رشتہ داروں کو باہم جوڑنے والے ہیں، آپ لوگوں کی مشکلات کا بوجھ برداشت کرنے والے ہیں، آپ فقیروں کو مال عطا کرتے ہیں اور مہمان نواز بھی ہیں۔ تو حقیقت میں حضرت خدیجہ کے یہ الفاظ ہم سب مسلمانوں کے لیے درس کا کام دیتے ہیں۔ اگر ہم ان میں سے کوئی خوبیوں کو اختیار کر لیں تو اسے یقین رکھ لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اسے عملی زندگی میں ناکام نہیں کرے گا بلکہ اسے مشکلات سے نجات دے گا۔ اس تسلی اور تشفی کے بعد حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، جو تورات انجیل کے بڑے حافظ تھے۔ انہوں نے سارا واقعہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت کی تصدیق کی، نبوت کی بشارت دی اور کہا کہ یہ تو وہی ناموس ہے جو موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوا کرتا تھا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم گھر تشریف لے آئے۔ تو اس واقعے کے بعد تقریباً 6 ماہ تک سلسلہ وحی منقطع رہا، جس کو فطرت الوحی بھی کہتے ہیں۔ اس کے بعد دوبارہ وحی کا سلسلہ شروع ہوا اور اس موقع پر سورہ مدثر کی آیات نازل ہوئیں اور یہ سلسلہ آخر تک چلتا رہا۔ بعض روایات کے مطابق آخری جو وحی ہے وہ 10 ہجری 9 ذی الحجہ میدان عرفات میں سورہ مائدہ کی یہ آیت نازل ہوئی، جن کی تکمیل دین کی آیت بھی ان کو کہا جاتا ہے۔ اور یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 3 ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔
یعنی آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا اور تم پر اپنی نعمت پوری کر دی اور تمہارے لیے اسلام کو بطور دین پسند کیا۔ تو یہ ایک طرح سے قرآن مجید کا مختصر تعارف تھا۔ امید ہے یہ آپ کو پسند آئے گا۔ اس حوالے سے اگر آپ کا کوئی سوال ہو یا آپ کی کوئی قیمتی آرا ہوں تو آپ کمنٹ میں ضرور دیجیے گا، اور اگر آپ نے اس چینل